صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. وقال تبارك وتعالى: ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. یم تمام کائنات و خالق تو مالک چھ اللہ تعالیٰ، تنسی مشیت تحت چھ تمام نظام کائنات پکن، اللہ تعالیٰ سن مشیت ورائے چھن کائنات سمز کہیں تی امر مکمل گسن کے. قرآن پاک سمز بہرحال یہ مضامین سیر امید بیان کرنا کہ پن پتر تے ہلن تو تامت يتعين الله تعالى سن إجازة تاس. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. كهين قوم قشن دنيا سن يتعين الله تعالى سن من شاس. إنسانا موافق اور مسلمان موافق حالت آسن إياس الله تعالى سن من شاء، مسلمان آسن مخالف حالات تيجي شاسن الله تعالى سن من شاء. بدون مشيئة خداوندي ورائشن مسلمان نہ خوشحال زندگی گزارن تو نہ غمزہ زندگی گزارن. اس سور اس بار لاکھ اللہ تعالیٰ سن اک عمر آس، مگر سوال چھو گسن پوز اللہ تعالیٰ کم سات چھو دنیا پنن بندن موافق بناون اور کم سات چھو دنیا شزا پنن بندن مخالف بناون. اک سوال چھو کیا یوں ہی چھا یہ کائنات پانے ام سات اللہ تعالیٰ سن مرضی گس تم سات نہ بالکل کہیں. اللہ تعالیٰ سن اک قانون چھو یت قانون استاد اگر چھ اللہ تعالیٰ پن قانون پابند چھن کہیں، البتہ قانون اقاق چھ اللہ تعالیٰ ہم قانون اعتبار اللہ تعالیٰ دنیا سمس حالات موافق تشفہ رہا فراہم کرن اور حالت مخالف تشفہ رہم کرن. کم سال گشن موافق حالات قرآن پاک سمس چھے کہ امساد بنحس بند آئیسن اللہ تعالیٰ سن فرما بردار نیکوکار اطاعت گزار تلے آئیسن امت مسلم اس یہ تمام دنیا استابع موافق آئیسن دنیا اور دنیا ویلتے آئیسن موافق. اگر بندے خدا اللہ تعالیٰ سے نافرمانی کرے گناہ کرے تیلہ سے سوری شزائی تیمی سے مخالب بناونا اسو بارال اصول اللہ تعالیٰ سے اس انسان تھی اور اس قوم تھی اللہ تعالیٰ سے نافرمانی کرن تیمی شن عزت میلن کی تیمی شن زلت از بوتوشن تیمی شن پستی پہ ان بوتوشن پتیم تاریخ شی شاہد کہ ایمو قوم تھی اللہ تعالیٰ سے نافرمانی کر اک مٹے تیم اور بیتیم زلت اختیار کریں زلت برداشت کریں. اخ مثال اندر جلدی جلدی حضرت موسیٰ علیہ السلام سن اس قوم از بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام سائے نبوت عطا کرنا زمن شاش حضرت موسیٰ علیہ السلام از مقاصد اخ مقصد اس اس بنی اسرائیل اس فیرون سن گلامی مز آزاد کرن اور دویمی من چو صحیح وقت ہوئی آخرت چوات اللہ تعالیٰ سن فرما برداری کن شملا گئی یہ مقصد اس حضرت نو علیہ السلام سن حضرت نو علیہ السلام کر دعوت پیش فراؤنز بنوک گئی تم کرن تسلیم کے قرآن پاک فرماؤن سمع ادبارا و تولا تم ایسا کر روگردانی اور مونن حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کی پتہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس حکم کرن یم چوان مانن ورچی تمانک سا مصر مزوائن نیور کڑت تو بارحال حضرت موسیٰ علیہ السلام او یمن کی تیاسہ نیرزائی مصر مز درائی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور دریائے کلزمس قریب ویت اسی دریائے کلزمس قریب ویت ایتو قومن کی بچکن چو سمندر دریائے کلزم اور پیکی ناسا چو لشکر پکن یہ مائرن ہے تی بروٹ پکن نشو بروٹ پکن نسوات پات سیرو نشو پات سیر نسوات تو حضرت اس کو رک
عرض بسے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نشوے بروٹ پکنس وار نش پات پھیرنس وار بروٹے پکو تیل تہ چھ موت نظر یون پاتے پھیر تیل تہ چھ موت نظر یون تہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرمو کلا ان معی ربی سیہدین اے میون قوم تمی گشو پریشان کی تمی گشو غمزد کی اللہ تعالیٰ سے حکم سان درائیس اس لیے سہایس پانے وقت کت پٹ کر سائز بچائیس فرعون سن چنگل نش تندی ظلم نش سش پان قدرت تھاون اس لیے تمی بھرو غم کے کلا ہرگز اس گسن ہلاک برباد کی اس مٹو نہ کی اللہ تعالیٰ چھ مسجد وعد کرمت اے موسیٰ تو بچاؤ ہوتس اس پر حضرت ام موسیٰ امروڈس اللہ تعالیٰ پنی قدرت کا اظہار ہومت کہ اس کتیا قدرت ول حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زائی تو معلوم فرعون اس بچن قتل نیون کرت یذبحون ابناءکم قرآن پاک من ون یس سن اولاد نیون قتل کر پت ون سم آج دربار دپس نا ثم سری بچ نیون قتل کر اگر وی سری ماری پت کمس پہ کر حکومت اور سن غلام کم بنین پہ تم دپ تھی ٹھیک کت ون اک وری مار ہو بی وری تراو ہو اک وری مار ہو اور اللہ تعالیٰ سن قدرت عجیب تم چھنا پنی قدرت کے اظہار کرن پنی خالقیت تہ ہاون کہ یل میون کان بند بن اور تمس کت پہ بچاون بہ اور یل میں کان قوم چاسن بچاون کان فرد بچاو بغیر اسباب بچاون یمی وری قتل اولاد کری تمی وری سے دنیا سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ ہاون تمام دنیا کی اس سے میون قدرت یہ میں بچاون کان میں ہیک نہ سمجھاوا میرس فلانی کے ایک نکاح انسان ختم کرت کے ماند کرت کے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس پنس نبی بچاون کم سز کم زر انزال سز کم حالانکہ قرآن پاک فرماون ان اوہن البیوت لبیت العنکبوت ساری کھت کمزور ترین گھر امس مکڑی ہن جال آسن البتہ یم سات پنس حدیث نبی اس کائنات کے سردار سے حفاظت کام ان او مکڑی ہن جال بلاون کسی ہمو کام آزائے اللہ تعالیٰ پنی پنی شان بلند پانی قدرت آئی ابو بکر تی روزے تھی عمر فاروق سری جانی سار صاحب تھو کتی تمن ہاو کہ اللہ تعالیٰ چھ کاسی ان محتاج یل سو پن بار نبی سا حفاظت کری سا سا کر مکڑی ہن جال زری پنس نبی حفاظت اس ٹھولن ہن تذکر چھ بہرحال روایتن مز البتہ تم روایت چھ ضعیف کبھی روایت چھن کی تو بہرحال اگر تم تہ مانو تو سو کوتاہ مضبوطی چیز سو کوتاہ ڈیفینس کرے پتہ سمجھاوا سو کت لڑی ہن تم ٹھول کفار مکان سے اللہ تعالیٰ چھ پنی شان بے نیازی ہاون بہرحال ام وری قتل اس اولاد کری امی وری آو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چیز آو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام موش بچ حوال کرن اور ین فرعون سن تم جلاد تم نی ان ذبح کرت حضرت امی موسیٰ کر اللہ تعالیٰ وحی ماج حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے مس اے امی موسیٰ سو کھوزر کیا سو کیا کرزی ان ارضعیہ سو دے امی زود چانا ان دود سی فإذا خفتی علیہ فالقیہ فی الیم اگر چہ بادشاہ ہوئی فرعون سن فوجی اور چینس اولاد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے تم ذبح کر سو کیا کرزی فالقیہ فی الیم سو تل جن تو لگ جن سمندر اسمس تابوت اسمس تھجن حضرت موسیٰ علیہ لکٹ بنن بچے اور تھجن تابوت اسمس ترجن دریا وس کر جن حوال تو اللہ تعالیٰ فرماون کہ یہ تابوت کو تو واتنا ان کیا کرو اس اے امی موسیٰ ولا تخافی ولا تحزنی غمزد کر جن کے خوف کر جن کے نہ کھوزی کہ میون بچے یہ کت امس کیا بنی سمندر اس کرنا حوال یہ کت بچ چاہتی اور گرے تھاون ات روزی صحیح کہیں بس ولا تخافی ولا تحزنی اے امی موسیٰ نہ کھوز نہ کرز غم غمزت تہ گزن کے انا رادوہ الیک یا انونی واپس سے بچ چا کرونی پنونی بچ واپس اور بے بیاگ بشارت بوز و جاعلوہ من المرسلین بے بناہونی ویسی نبیوں مز رسولوں مز بناہون اتھا وس اللہ تعالیٰ بشارت دیت حالانکہ ژتجی ور بعد میلے نبوت حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ون لکٹ اور ساری فرعون سن لشکر سے لگت یہ ساری بچا سے نبو قتل کرت ام موسیٰ سا بشارت بوزنا کہ اے ام موسیٰ آ کرونی واپس انا رادو واپس کر ہوئے اور بے بنا ہوئی نبیو مزوا جاعلوہ من المرسلین تو ایسا بڑا بشارت وجہ کیا چھ اللہ تعالیٰ فرمان یل میں بچاؤں چھ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں اس فاس سے کان ٹلف کیا تمام فرعونیت یین اور تمام سن جاہو لشکر یین مگر میں اس امس نبی اس ون چھ نبی تھی کیا لکٹ بچ اس بچور ہلت تے ہیک نہ کیا امس میں اس لکٹ اس امس معصوم بندس ہیک نہ ساری فرعونیت تھی چھیڑت کی ساری فرعونیت رلت بہرحال گئی حضرت موسیٰ امی موسیٰ اور تراؤن سمندر اس اللہ تعالیٰ کر واپس کس تمہ مون دوت چون تو سارے شو مولم دوت چون نے کی اللہ تعالی فرماون ورددناہ الی امہ اشا شکر موسی علیہ الصلوۃ والسلام تنی ماج واپس
اشكر موسى عليه الصلاه والسلام كاج كورس واپس زو چیز کئی تقرع عینها تاکہ تمسن چشمانی مبارک اسن تھانہ کیا گسن اگسن چشمانی مبارک تھانہ سگسم نہ گمزت کے اس لیے کورس واپس تمس کورس منا کاس یوں دوت چیز اتھی چ موش پنن سیر پلنائی تمسن شیر چیز نہ چھی چ منا سار نین دوت چنس وردت نہ ہو الا امه اے مانو بدو اللہ تعالی بوز نہ نظر دیو مین واد مین قدرت وشو مکر موسى علیہ الصلوۃ والسلام پنی ماج واپس اور بے کیا کر میں واپس کئی تکرر آئینہ تاکہ تمسن چشمان مبارک شیلین اور ول تعلم ان وعد الله حق اور تاکہ ام موسى کے یقین پروردگار نے سواد مسجد کریا سواد گو حق ہوئے سمجھا اس لیے اللہ تعالی فر اس لیے کر میں واپس چھون میں اس نے کہیں ول تعلم ان وعد الله اور ام موسى کے تمام دنیا اس لگ مولوم اللہ تعالی نے مواد کرمی چھ تم ساری چھ برحق اس لیے کہ ام موسى کرن واپس برن بن اولاد اس کیا چھ گسن یاس اگر بندی روز تو دو یوم کم اس کا کام آوا تو سمجھ اس لیے اللہ تعالی سے یم تی وعد تم ساری چھ برحق چاہے اس یقینی ہے یا نہیں ہے بر اللہ تعالی اس لیے کہ خالق کائنات چھ تم خلاف ما گس کام تنس خلاف مرضی مطابق گسنی دنیا کی تمس اللہ تعالیٰ سی مشیت اس تی گس دنیا مس تی گس بالکل حضرت رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کریاو گنک جنگ بدرک تو شو معلوم سارنی گنت گو اس غزوہ گو سو گو غزوہ بدر غزوہ بدر کے موقع پر آئے کفار مکہ اور ابو جہل پور شان سان آئے تم تموس ان خطرناک پہلوان یوت سی تم دن آج سنو یہ سوری ملی میٹی کر تو بہرحال تہ پس منظر یاد تم کیا رائے جنگ کرنی اس لیے کہ حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سن جنگ کے اراد کی تم ورس خالی ابو سفیان سن کافر رکاون کفار مکہ کریا مکہ شریف مز اراد کہ اش ہسا کرو پوس جمع اور پت کرو تجارت اس تجارت نفع میرے سو سوری نفع لاگو مسلمان خلاف تاکہ سوری قوم نماز تمام یہ نبی سن سوری نعوذ باللہ من ذلک یہ دین نمو ختم کریت یہ کریا کفار مکہ اراد بہرحال ابو سفیانس گیا تم تعاقب کرنے حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سس واریہ زیادہ چالاک تو بہرحال تم کور معلوم کہ میں ماشو کان پیشا کرن اس ماشو بہرحال کان رکاوٹ تمس لوگ معلوم سو گئے گجائے کہ اس پر تج کورن معلوم تت وشن گڑین ہن یا اوٹن ہن یت اس ونن چ لید سمجھاوا گوہ یت کشر بڑ بنو اس سوی فرون تت وشن تت مس مشک وشنس دوبن سے لید چھ دوبن سے بدل کو سائیڈو کی چھ مدینہ پاک لید کدک چھ یوتا حساس انسان اس چھ مدینہ پاک کن اوٹن ہونی لید تم امک مانا گو مدینہ ول چھ پیشا کرن اس رائے نی یل کم کے اخ نفر دوڑو جلدی وات مکہ شریف تم انداب کے سلوٹو قافلہ او مکلاون ختم کرن اس ائی تم سمجھاوا لٹاونی سوزن جلدی جلدی اور پان بدلو وقت پت یس وات عام بس وات اس یہ پر گسن اس مکہ شریف ملک شام پہ مکہ شریف تم بدلو وتھی بہرحال یتھی تم مکہ شریف قریب وت مدینہ طیبہ کن سر نبر درائی پسوز شش تمن مکہ شریف والن دو کیا پروا چھن قافل بچو اس گئے پار وے سرحد مدینہ طیبہ سرحد کرے اس پار بورڈریز کرے اس پار وچ ضرورت اس نس کے ابو جہل اس درو تموس خطرناک اخصاص لشکرن مت اخ ہتھیار تیس اور اوٹ تیس من پر جنگ کرے تم بہرحال پور تیاری سان اور بیس جنگجو آمت تم حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سن جنگ کی اراد درمت کی تم سس خالی ترہ ہت تروہ صاحب صاحب اور بیس نہ ہتھیار زیادہ کی بعض دن اٹھ تلوار بعض دن ام کھت کم اس وجہ کیا اس تمہ اس جنگ کر ابو سفیان ست کی حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس خالی ابو سفیان سن قافلہ رکاون اس لیے کہ سہ قافلہ گسی اس تمک نفع میلے سو مسلمان خلاف تمن استعمال کر اس لیے گئے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام تمہ اس کا جنگ لڑن کی اور نوس مد مقابل تیت پاورفل کا تم ساتھ قوم تم قافلے کی اراد رہی تجارت کی اراد تم تہ اس جنگی سامان سیت کی حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام یتھی مدینہ طیبہ کن سرحد نبر درائی ابو جہل سوزک شش کی یور ایزن وے کی ابو سفیان کی قافلہ بچو وشن چوی ضرورت کی ابو سفیان تو بک نایز گسو بدر استامت اور تچو شراب اس اور یم سم کنجیریا وغیرہ وغیرہ یم سوز چھ خواتین یم نسنا وقت ڈسکو ڈانس کرن اور پتیمو شراب چت واپس تک بدر پٹ حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام لوگ مولوم کہ ابو سفیان چھ
پار گومت اور اور چھ ابو جاسر قافلہ پکن تم چھ پور تیاری سان پکن حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام رکو قافلہ پنن صاحب صاحب جانصار صاحب سیت اکثر انصاری صاحب صاحب مہاجر صاحب اس زیادہ کی حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام رکو ام صاحب صاحب فرمک صاحب می دیو مشور اس پھر واپس کن بروٹ پکو جنگ کرو ایم سیت اک صحابی کو کھڑا سوس مہاجر صحابی یعنی مکہ شریف کو صحابی عرض کرن یا رسول اللہ پتہ نہ پھیرو کہ احساس پاک یل تیم آئی اس کو پھیرو ہوئی پتہ احساس گسو لڑنی فرمک صاحب صاحب می دیو مشور بیاک مہاجر صحابی کو کھڑا تم کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احساس پاک بروٹ پتہ پھیرو نہ کہ اس کرو جنگ فرمک صاحب صاحب می دیو مشور کتل فرمو حضرت کہ صاحب صاحب گئی کھڑا مگر ہم دشوے صاحب صاحب اس مہاجر صاحب صاحب مش مکہ شریف کے صحابہ حضرت حسن کی کام مدینہ توبوک صحابی گسے میں مشور دیون اس لیے کہ اکثر شاک انصاری صاحب صاحب اور بیش اش انصاری انصاری صاحب صاحب امن سچ مہاید گمت حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہن کہ تو اس سچو جنگ کریو اگر اس کا جنگی کرنا البتہ مدینہ تے مدینہ پاک ان سرحدن اندر اندر اگر اس مدینہ پاک نیبر درائے لڑنی تم ساتھ تیمو صاحب صاحب تم ساتھ حضرت مہاید گمت نیبر را ساتھ ہوس اس لیے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام یسن کہ اچھو معاہدے میں سن کرم کہ مدینہ پاک اس اندر لڑو نیبر لڑو نہ کہیں اس لیے حضرت یسن یم گسین گواہی یم گسین مشور دین اور بے شک اکثر انصاری صاحب صاحب اس لیے فرمک ترے ملتے صحابہ میں دیو مشور اک صحابی کو کھڑا حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ سوس انصاری صاحب صاحب تم کو رار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میاز باسن تو شو شاید سن رائے تلاش کرن اشا سمجھا کافی کہ مہاجر سانیو بھائی دیتا مشورہ تو اشا کافی اتفاق کرے وچ پر حضرت اج باشو تو چھ سن شاید مشورہ طلب کرن تو چھ سن رائے شاید طلب کرن بس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشنا چھ موسی علیہ السلام حواری کے اشن موسی علیہ الصلوۃ والسلام سن مانن ول کے حوارین کے مانا تم سن مانن ول تمو کیا ونیا موسی علیہ الصلوۃ والسلام اس یل تم گئے قوم امالک اس خلاف جنگ کرنے تمو ونیا پنس نبی اس حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام اس تمو ونیا کہ مسجد جنگ کرنے اس لڑو قوم امالک اس خلاف تمو دس اے موسی اذهب انت وربک فقاتلا ان ها هنا قائدون اے موسی سگس چون پروردگار گشن تو زیو لڑت اس روزو یتن تماشو شنت اے سان نبی اشن موسی سن حواری کے اذهب تو گشو اور مہاجر گشن اس روزو یتی حضرت تو اگر حکم دیو سمندر مز لگاؤ گوڑس تو اگر حکم دیو اس پکا تو بروڈ بروڈ لاشن ڈیر بشاو تو بروڈ تو وعدہ خلافی کرو نہ کہ سان نبی یہ تو اشارہ نہ اس سان گردن اسن اس لیے تو ما سمجھو کہ شاید انصاری صاحب صاحب گشن تیار کے یتن دون قدمانی مبارک اسن تتن اسن انصاری صاحب سن گردن دت انیس وفادار صاحب صاحب برحال حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام گئے زبردست خوش اور دعا دیتک انصاری صاحب صاحب بروٹ پک مائی ماروز کہاں ہچک وچک بروٹ پر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام تد گو معلوم کم چواریا کثرت سان امت تو برحال ابو جہل حدرا مکہ شریف مس وسدر مت کمی رات اس کاز لو بچاون برحال تمس ونیا وچ واریا ہے ابو جہل واپس پھیر اس مقصد مقصد خاطر اس درائے سو مقصد گو پور تیمور کون قافل کے سو سون قافل بچو اس ہے قافل بچاون خاطر اس تجارتی قافل سو بچاون اس سو بچو اس کے گسو وے توڑ تو برحال تم جو تمن تھوڑا بہت کو نے پریس اور تھوڑا بہت کرنا زبردست تیار کرن کیا تو کریا واپس ارات پھیرنک یم امروٹ کیا تین ساتھی اس قتل گمت واسل جہنم گمت کفارو مس تم سن تم سنی ایک نیچے سن پلو تم سڑت مس سنات ننگے نس تمن مس یمن دبی مینس مو سن بدل کو شے دلس یعنی اکی نہ سو ہوا دیت نمن مک اس منس پائے شاید مسلمان چھ کم کلیل مش ترا تروا اور یمن چن جنگش تیاری تھی کہ نشم سو سامان س اس اس پور تیاری سان ایمت از دم سور اس داستان ختم آئی تم بہرحال کعبۃ اللہ من کیا کورمت آئے پور تیاری سان بیسن کعبۃ اللہ گلاف رٹمت اے سان پروردگار تم تس اللہ تعالیٰ مان خدا مان اگرچہ بہرحال باقی لکت لکت تس مان اے سان پروردگار اس دو جماعتوں من اس حق جماعت از زینا ست از زینا سا جماعت تھی بس اے میان پرور سا زینا سا جماعت اگر نبی سن جماعت حق تل زینا نبی ساس اگر سون جماعت حق تل زینا سون پارٹی زینا تل تو بہرحال درو حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام تہ جنگ چی گو کس اچھ واریہ زیادہ تفاوت بظر چھ باسن کہ ترے ہاتھ تروا مقابلس مز اور ہتھیار ورائی کستان تلوار چھ اونٹ چھن گوڑ چھن سوئت کین جنگی سامان چھن کہ بظر باشو کے ہارن وہ زینن نا کہیں البتہ اتھی جنگ بدر گو حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام گئی کامیاب مسلمان گئی کامیاب کم من فیاتن غلبت فیات کیا کم من
فئة قليلة غلبت فئة كياش قرآن پاک غلبت فئة كثيرة واريا كم قليل جماعت يم كثير جماعت بڑت غالي بيون بإذن الله خدا سي إذن سي خدا سي مشيئة سي بسنية عرض کرن هي قسم دنیا سي خدا سي اللہ تعالیٰ فرمان کہ واریا لچ جماعت بجن بجن جماعت پر غالي بيون مگر کم ساتھ بإذن الله خدا سي حکم سي اس لئے کہ لله الامر من قبل ومن بعد خدا سنو حکم جو گنت چلن اور امپت چل خدا سنو حکم اللہ تعالیٰ فرمان کہ روم وال گئے غلبت الروم حالکہ وہ نیستم غالب امیر کے ابو بکر صدیق انٹھو رو شرط کمی سید ابو جہل سید مدب سید روم والی ان غالب کے شرط آو ٹھو راون حضرت رسول پاک علیہ السلام فرموس ہاتھ اوٹنی کے دونتن اوٹن ان شرط ٹھو راون سے تو بارحال میں شرح عرض کروں کہ شرط ٹھو راون صحیح شاہ نصحیح شاہ بشت بارحال یہ حدیث پاک تو عرض کرن روم وال گئے غالب اور یہ پر جون مسلمانو بدرسمس اللہ تعالیٰ فرمان تفسیر کرن للہ الامر من قبل ومن بعد حکم اس میں چلن گڈ نتی تو یہ زینی خدا سے حکم سے زینی اور اس انسان حرم چ خدا سے حکم سے چ حرم نفع مل کس خدا سے حکم سے مل نقصان مل کس عافیت سکون مل کس خدا سے حکم سے مل اور کس نقصان مل پریشانی وات خدا سے حکم سے وات یہ ساری تمام کائنات کا نظام خدا سے اس قبضہ قدرت اس میں اللہ تعالی فرمان اللہ مالک الملک بوشو تمام کائنات خالق تو مالک میں نہیں سچ گسنی دنیا اس میں گس تو تل ملک من تشا اگر بو یس دولت اور کس بادشاہ کرتا وتنزع الملک مم من تشا یمز بو یس بادشاہ چھینس وتعز من تشا یمز بو یس مینو بندو عزت کرس اتا وتذل من تشا یمز بو یس ذلیل تو رسوانی ور کرت یا بو لمن یشا و اناسن مینو بندو اگر بو یس نہ بکرس لڑکی اتا اگر بو یس یا بو لمن یشا و ذکورن لڑکی دیمس اور اگر بو یس یزوجہم بجمس لڑکی تھی اور بجمس لڑکی تھی لڑکی تھی اگر بو یس فرمو کہ کیا کرس باج نمس گرواج نمنے نہ میلس لڑکی تے نہ میلس لڑکے تمام دنیا کن ڈاکٹرن پیرن فقیرن ان فیرت کو نہیں میلس میں نے درس سوا سمجھا اس لیے کہ اللہ تعالی سن تمام کائنات خدا سنس يختار ما يشاء الله تعالى يمز بسند كر يمز بيس بسند كرن يها بول لما يشاء يمز بيس اتا اتا كر ايش سوري تمام كائنات خدا سنس قبضه بس عرض کر اس میں گنت کا چھڑے سے بوجو دھیان سان تے واری حضرت ہے پتہ بس عرض کرن مسلمان خلاف کم سات چ حالات مسلمانن موافق کم سات چ حالات بلندی کم سات ملے ذلت کم سات ملے سرش خدا سے مشیت اس مس کن تن مشیت نبر چھ کان چیز تن اراد نبر چھ کان چیز سن خدا سے اراد تو مشیت نبر کی معلوم سب دے یہ دنیا اس مس گو مسلمان عزت سان چھ مسلمان ذلت اس مس زندگی گزارن سرش خدا سے اراد خدا سن مشیت بارل وای بوجو تے بکس عرض کرن اس کرے میں گنے تھی کاف بارل ایم اس ابتداء بس عرض کر حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام تم گئے پار گونا تو اس وزمت بارل دیو فرعون ہلاک تو برباد گو ہم کیا ونیا اے مینو قوم کلا ان معی ربی مون پروردگار ش مسجد سیہ دین سہا اس وقت اس لیے کہ تم ش مسجد وعدہ کرمت سوزانی اس لیے اشر معلوم کہ سکت پر بچا کیا کت پر کیا کت پر دی اس غلب اور کت پر کرس فتح نصیب سدان پانے اس پر پانے کن پتی وات فراہم اشر معلوم سمندر اس مز دی اس وقت اور کن فرعون اس دبائی کیا کرے اشر معلوم کہ کلا ان معی ربی میون پروردگار چھ مسجد سیہ دین سہا اس وقت بہرحال فرعون کو ہلاک تو برباد بنی اسرائیل اس ملے فتح جاہو جلال ملو حکومت ملے دب دب ملو شان و شوکت ملے کم بدولت اللہ تعالیٰ سے اطاعت فرما برداری بدول اس لیے کہ امروٹ اس قوم و ذلت اس مس وجہ کہ اس تمنس نے عبادت سلیقہ معلوم کے بندگی کیا گو خدا کیا گو اطاعت کیا گو حیا کیا گو پاک دمنی کیا گو تمنس نے معلوم کے حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام سے اتباع کرتے ہو تم گئے کامیاب تمن کر اللہ تعالیٰ حکومت عطا حکومت ملے مگر بہرحال قرآن پاک سے من پت تم نیام تو یاد کر پاون یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم اے بنی اسرائیل تم نیام تو شو یاد یہ مش تبر برسا آئے کیا کرو تو اس فرعون غلام بنے مت تو نے اولاد نو قتل نیون قتل نیون کرت تو نے بچے نو سیلتا اور تم اس دس غلط کام کرن اس اسے تم حالات چھو یاد فضلناکم علی العالمین اے بنی اسرائیل تمام جہاں وال پہ کرو فضیلت میں آتا کیا کیا کرو میں کر مننا سلوا تو ایک نزل کم کم چیز کرو اللہ تعالی فرمان البتہ بے وفا درایم با وفا درایم کے کم کم نشانی ہے میں ایمن کچھ مرتب کرو پنی بندگی بدولت عطا ایمن یہ مو کر میں فرما برداری کسندہ
ورین کتن دا گڑیا مانا کجسا مدت اس کتن دا ورین کر فرما برداری کیا ہوشت قوت واتنیم گلام ہوشیم ساری قوت رسوہ کن کامیو فیراون یمنی حون منیو فیراون مٹائیت اور ادبنی اسرائیل اس کرم رفت بلند دیاتا مگر امن رودنی یاد کیا امن میلے حکومت امن میلے دولت ام گئے آزاد بنی امائی یوس علامہ اقبال علیہ رحمہ فرماؤن خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آہی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کوشی شان چھو دیون تمشن بشیر اس پت اکثر تمشن بشیر پنی کنٹرول نیور گسن تمشن پنی اس حدث مزروزن اس کیا اس شان حقیقت کیا اس اس کت پڑے زندگی گزارن تمشن سو یاد روزن کی تمشن بشیر پت حی لے ہولی سوچن دمن اس کتے سو فقیری سو گریبی سمسکنت سا پنی پریشنی شن انسان اس پت یاد روزن قرآن پاک ان الانسان اللہ کفور انسان جو بے انتیا ناشکر ہے امشن پت شکر گزاری زندگی مزروزن کی اور اللہ تعالیٰ فرمان بے کیا شو یہ اسی جھگڑالو تھی انسان یلی میں اس کیا مقام تو مرتبہ عطا کرو اللہ تعالیٰ فرمان میں سے جگڑ کرن کم اس سے پروردگار اس سے اللہ تعالیٰ فرمان فَإِذَا هُوَ خَصِيمُ مُبِينَ فَإِذَا هُوَ خَصِيمُ مُبِينَ اچانک چلا کرن میں سے جگڑ کرن حالانکہ ہمیشن معلوم کہ ہمیشن حقیقت کیا اس ہمیشن پستی کیا اس حَلَا تَعَلَى الْإِنسَانِ حِينُ مِنَ الدَّهَرِ کیا زمان گزرے اسنا لم یکن شیئ مذکورا یو اس نے قربی تذکر چیز تھی کہ اور اوپ پر کر کارگیری فی ظلمات سلاس ترین اندینی مز بنوئے میں سے فَقَدَّرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ بہترین کارگیری کرس بہترین انداز کرس یتن یس چیز شبیہ سو چیز لگو ستے تھی یس ازو یتن شبیہ سو چیز سجو تے تھی امیس مگر امیس کیا گو فرمک امیس بنو اچان کرنس سمیع بصیرہ ات ناپاک نتکس کیا بنیو اتیس پنی کارگری پنی قدرتک اظہار کر اچانک اسی بوزن والتی تھا وشن والتی البتہ گوز کیا ام لوگ اچانک میں سے جنگ کرن وظلب لنا مسئلہ ونسی خلقہ امیس گئے پنی خلق مجھتی اللہ تعالیٰ فرمان امیس لوزن پنی ابتدا یاد کیا پنی پستی اور پنی سچ آجزی اور بالکل سم عدم رود نے امیس پنی یاد کیا یہ کیا ہوست کیا بنو اللہ تعالیٰ نے امیس رود نے یاد کیا ایگو بنی اسرائیل است سمجھاؤ تو یہاں ایگو بنی اسرائیل اس امن کیا گو متی حکومت دب دب میلو امولج نافرمانی کریں نافرمانی لجمو کریں امروش مولم بسن پوجا کرت امیز بشناسن پوجا اور سامری بدنصیب اور تمکر زبردست تقریر آت اس نے موتا ہے تیب فیراؤن اس نش سو زیوراد اس انمیت سو زول تمیو تد بلون اک بشر آت پلکن تونیز زود اور بیتونیز بتی زود پلکن اس ہوا گسن ہپور اس نیرن سوست بین بین کرن انہیں آواز نیرن تد مک حازا الہکم و الہ موسیٰ فنسی ادو مکہ یو ہے گو تون خدایت نوز باللہ من دارک موسیٰ سن خدایت امز گو مشتی سو جی بچکے ہوت پہاڑن مز ہپور یہ رو دکھ نیاد حالانکہ ونچے حال حال اس مزی اللہ تعالیٰ نے من فتح نصیب کرمز حال حال اس مزی جلت نہیں بچے میں یاد رو دکھنے کی ہند سمجھا ہوا یاد رو دکھنے یہ مصیبت اس مزی انسان گیر رشتہ میں ساتھ مز خدا یاد مگر اللہ تعالیٰ فیتے میں نیامت اس عطا کرنے کیا شو یہ شو بے میں مشتہ ہوا یہ شو پندس حالت بے دوباری بے سے نافرمانی بے سے دگا بازی بارال کرک نافرمانی ونچ حکومت ونچ دب دب آئی نافرمانی مزید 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 آو حضرت دانیال علیہ السلام گور سان بوجھے بس شاید وقت سب دیو حضرت دانیال علیہ السلام سمجھو اے بنی اسرائیل فرما برداری کریو نظر چودہ دیوان کیا اسو تک کھوت واتنے اللہ تعالیٰ کو زلت اس مزہ اسو اور کس عزت میلے ہو گلومی زندگی اسو بسر کرن فیرون اسو تائی سمجھا ظلم کرن اور حکمران اسو اللہ تعالیٰ چھین تبزو حکمرانی اور تائی کرن حکمرانی آتا تائی کرن شان و شوق آتا تائی کیا نافرمانی کرن امو مورس نے یہ معنی باز کیا تو وہ فرمک اگر نباز آئے کہ اللہ تعالیٰ فٹکار وشو بے گشو زلت اس میں سوار بے گشو زلت اک شکار امام مورس نے کیا جس حال اس کنڈیشن میں کس سمجھا سوئی میں کس کہ پڑھ پڑھتی بیٹی ہے بوجھ بوجھتی بیٹی تم وہ تو مون نے کیا تم تیائی نباز کیا اللہ تعالیٰ انکور بخت نصر مسلط کس اک ظالم بادشاہ بخت نصر اتھی امن پر مسلط آو کرنا ایک سی دوہس منوش شیطن ساسن سے قطر رہتنے ہو قطر ساسن گریفتار گئی واری ازیاد کثیر تعداد اسم بنی اسرائیل امی امی ایمن وازو سے ان پڑھنے ایمن اللہ تعالیٰ فتح نصرت کری آتا حکومت کری آتا امو مون نکی اتھی شیط ساس قتل گئی اور قد آئے کرنی وقت اک نبی سوید حضرت دانیال علیہ السلام جگو قد چو پریشان تھی قد ہی ہوت گئی شوئے کرکنی وہاں شکرہ ظلم وہاں شکرہ مصیبت زلت وشکنہ مائی وہاں گئی اس قریب اے دانیال علیہ السلام وہاں بوجھو وہاں کشپ داستان ونن یہ پاریان پت بچارن بزرگن جگہ سناز وہاں شوت وہاں شوت میں آج کہہ رہا ہوں خاندہ تمیز بچی مگر تم ساتھ ناظر میں ہوش حال کے مولی صبح مگر اولاد میلے اس نمائی کہ میں کہتا اولاد خد دعا سمجھا ہوا تم ساتھ رجاہ نے یاد وہاں شپا اس پہ ان مگر ہم ساتھ میں سے یاد اور ساتھ ہم ساتھ تھو نے یاد کیا تم ساتھ کریں ہر کا حد کرن پار اللہ تعالیٰ بچین بارحال
یسی حضرت قریب اے دانیال علیہ الصلوۃ والسلام چھ خدا سن ٹوڑ بند چھ خدا سن نبی وائیں کر دعا اللہ تعالی گوس ایم ذلت نش بچاون اس وائیں اس فسے حکومت یا شین زندگی تی اچھین اس وائیں بس قد قد اس زندگی گزاریں یم سات وجن تمی سات وتن یم سات وجن تمی سات شنگن اس ای مصیبت اس لگ میں حضرت فرمو وقت نبی شاہ سن شفیق حضرت فرمو کہ کا پروا چھن یم نافرمانی ہن سبب تو رسوا تے ذلیل ایو کرن تو ترایو سن نافرمانی خدا سن بندگی کریو عبادت کریو توب کریو تو بت منگو پروردگارس شاید اللہ تعالی کر کام وات میں مگر کم پت گڈنک چیز توب کریو نافرمانی نشی باز یہ سبب تو ذلت کو بنیو سو سبب کریو ختم یعنی یہ سب سبب کیا وس نافرمانی خدا سن بغاوت خدا سن حکم ادولی سچ چیز ترایو تو اور نیکی عبادت کریو شاید اللہ تعالی مکہ میں کام بے وات بار لازم بے میں فرما برداری کریں بنی اسرائیل حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام چھ اللہ تعالی سے مانگن اے سانی پروردگار وے فشوز بتی مس سمجھا ہی منو جرمی ایمان اس حق مگر بتی اس سوچ میں پروردگار وے کت کا وتا سانی رہی خاطر بہرحال یوسف بخت نصر چھ بادشاہ اور چھ سید کرنا لکن ظالم بادشاہ اس کافر اس مسلمان اس کے حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام چھ اللہ تعالی سے احوزری کرن ہم قوم تہ کر توبہ تم دش اللہ تعالی سے فرما برداری کن وے بے آمیت وے پی تمن بے خدا سب یاد اک مدت گزرے بخت نصر وچ خواب خواب کیا وچھن امس رود پانس بچارس یاد رودس نا مگر وچھن خطرناک ڈراؤنی خواب صبح انی نم کوہان رٹ کہین اس تم تھاون ام بچ کرنے ایک سبب امس کرنا تھوڑا اگر دور دو تھا ایک تیم تو کیا کریا میں عرض ام وچھ خواب شروع دوس نے یاد کیا مگر وچھن ڈراؤنی خواب چھنا خواب چھن کو ساتھ یاد روزن کے البتہ دبناس کھوجس خواب مس ہا وچھت کے دبناس مگر یاد چھم نہ کی امس کہین تھاون کہین اس دعوا کرن شاکن آئند بھوشیہ وانی وچھت مستقبل ونیت اور شاکن غاب چھ خبر ونیت تمس دعوا کرن اگر چھ کا حقیقت چھن کہ انت تمس تم تنخواہ دیون کس لیے کہ بادشاہ شاسن زبردست ڈرپوک تمس پائی کہ ام گسن مستقبل کام آئی حمل کرنے بما مارت ہل کر بہ کیا انتظامہ تمس تم تھان ونیت کہ آئند ونی جلدی جلدی اوت آئی سم ٹر تمس ون مگر چھ بادشاہ سلام دن خواب وچھ کہین مے ون تو خواب چھ اور خوابش تعبیر تھی ونی مے وائم چلت اپس واپس نس بادشاہ اگر تم اپس ون صبح گئے مے وشی نہیں تمس مے نا یاد یل تم پوز ون اور یل تم اپس ون تمس کتنی پتہ کہ ونکس کہ صحیح ون کہ نا بس تم لگ تت پتر پریشان تم دکھ ون کہ ونوس آسا رٹس وظیف واریا توف رٹس ات ابزس پبزس مگر ونکس چل نا کہین ونکس لگ مصیبت مے کھو ترین دہن تامت چو محلت مے وچ خطرناک ڈراؤنی خواب ترین دہن تامت چو محلت ترین دہن تا اگر میون خواب مے بیان کرو خوابش تعبیر ونو تو نماز دن روز ترے دے بعد ساری کترا ہو بیم ساری وظیف تے میرے واپس رٹو حق اس تے وظیف اس رٹن تنخواہ توف تائے بس رٹن سو ایک پریشانی رٹن ونکس گو پریشانی من مبتلا مے کریو سا پریشانی دور ونکس اس لیے کہ تنخواہ اس تچ ملن بالا چھ سرسی علاقس پھولے کت اے بادشاہ وش خواب مگر خواب چھ نکن کا ونیت کہین یہ فس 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 کت وس جیلس تامت یت حضرت دانیال علیہ السلام جیلس مز سی حضرت دانیال علیہ السلام اس تم سن جیلر اس سات رش اس تر جیلس تم اس وچ نبی سن زندگی نا نبی سن زندگی عجیب و غریب آسن تم سن وتن اک اک ادا دلال کر خدا سن نبی اک عجیب و غریب زندگی آسن اک اک چیز کرن نا ولی خدا وچن تے تم سن اک اک ادا ون نا یہ عام نفرا تیل ون نبی آس تم سن اک اک چیز ون خدا سن نبی ایک نا ابزور آسن اک اک چیز تم سن دلالت کرن یہ جیلر چھ وشن حضرت زندگی ام سن وتن ام سن بیہون خدا سے تعلق سو آہوزری تم تمام چیز چھ وشن یہ قائل گمت حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام یہ جیلر پھر گوال یارس مز تم حضرت مجید الفسانی علیہ رحمہ سن مرید بنی ہے تدک تم ساری تم پولیس ولیس تم جلاد وغیرہ اوتا وس خبر دانیال علیہ الصلوۃ والسلام بوز بادشاہ چھ خواب وشم البتہ اللہ تعالیٰ سن بہرحال مشیت کن تہ پہ پنس بندس پہ آزاد سہ یسن چھنا سہ کا سبب اختیار کرن بہرحال بادشاہ گو خواب وچھت یہ ووت بادشاہ حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام تا تم ون جیلرس دس ہے ث کر ون بادشاہ اخ نفر مے جیلس مز اس چون خواب تہ ون چانہ خوابچ تعبیر تہ ون ونس سا تو دس ہے بھائی ون مگر مے کیا مل تت مے گوس کچھ آسان سر دپان حس مے تہ گوس کہ کی تین دس چت میلی انعام تو مت میل انعام چت میلی فائدہ تو مت میل چے میلی فائدہ یہ بادشاہ سلامت پریشان گومت تمس ونکس خواب واب بچارس کہین ون سہ زبردست غمزد گومت اگر تمس کانس نفر سن پتہ ونیک اس تمس خواب تہ ون تعبیر تہ ون سہ گس خوش
ونتسيا تديس انام تبي دي مرتب دي بور يغو چون فايد مس ميون فايد يلو بادشاس خواب ون بي ونستابير ميون فايد شي بغس جيل مز آزاد بي قنام بان قوم تي آزاد مس حسي ون بہترین كات من شو چون فايد تي ميون فايد تي بارال بادشاس آي شش سوزن اخا شو جيل مز آخ نفر ساد ون يتون خواب نوك اچھا جيل مز ون ميون کان نفر خواب ميوك جيل كس وردی مزن يس جيل چ وردی شاسن تات مزن جون نكي شاہی لباس لگيوس يس نفر ميون پریشنی دور کر سجن ات مجرمان حالتس مزن ان کے شاہی لباس لگيوس انون دربارس مز بار آو حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام شاہی لباس لگن آو دربارس مز حاضر کرن بادشاہ سنس ات حسی دار الخلافہ سمس یتھی او تناو ان شاعر بھی کول بادشاہ سجد حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام کو سجد کی وقتو نبی کٹ کر خدا اس بر کر سجد بادشاہ اس کر خطرناک شرارت دوبن ام کر آداب آداب شاہی خلاف وجہ کہ یہ ادب کی ساری کرن سجد ام کو سجد کی دش لٹ تھون حضرت دانیال اور کھوڑے سل تھون یہ جیلر اراد کرن یہ مسلم سڑ کل تھو دیم سل اشتے کی ام کر گستا کی انن وچس اسے دشوسن کل تھو تلی تی موکر آداب شاہی خلاف مگر گو دم پرسگ کیا کرن سجد یہ مز بنے شخص اچ کیا کرن سجد میں نز بادشاہ سلامت گو دیوز میون مسلت میں کرن اموجب سجد اگر بچا سجد کر ہے شان پریشانی دی گسیا کھڑا تے میری گسیا پریشانی کھڑا مسے سجد کرن مس کیا پریشانی گسیا تے میں کیا تے مس مش پتہ خدا سو وغیرہ کیا گو کیا پریشانی گس کھڑا تو مش معلوم کی مش چون پریشانی تی گس کھڑا مین تی گس کھڑا مس ژوند میں کیا پریشانی گس اگر میں سجدہ کرے مس چگس یہ فر پریشانی کی چہ کین خابس پتہ تعبیر ونی مس کیا جے کین ونی اگر بچہ سجدہ کرے مین ربن تم مش رب سبجن بادشاہ سمدا حضرت ورس مین رب یعنی پروردگارن تم مش میں منع کر میں ورے کس بروٹ کن جگ زم سے اکلا ذکر انبیاء علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام آسن کہ مین رب چھ میں حکم کرم کہ میں ورے ازن کاش جکن اگر بو وچ جکھائے سو گسے میں نارس اس میں تم علم موجود مت تعبیرک اور اس چیز بیان کرے سو علم چھینے میں سو یل میں سو چھینے یہ سو گسے پریشان بد گسا پریشان مایا اس محروم کرن تو چو خاف تعبیر کو سونی ام سو گو زبردست عقل مند نفر ایمن استاد بخت نصر مبارک دستنس اور تمن کو دس مون بچس کو لوگن نس سو پنس آکاس پنس ربس غبس مز اطاعت فرما برداری کر یعنی سو چھ موجود کی تمس پت کن تمس فرما برداری چاہے وہ فرما بردار چھ آج تک کہیں وچمت تو بہرحال مس وی ون میں جلدی جلدی میں گوس نا یقین دن یہ فرما بردار ابزور چھ لکٹ نفر چھ جلدی ون میں خواب مس بادشاہ سلامت چاہ وچت خواب خوابس مز تروس آسمانس کن نگاہ اک بوڑ بت وچت بت یہ سن زنگ اس تفسیر مز لکھت خور یتنس کم سن زنگ آس زمینس پہ اور آسمانس اس کال یوتا بوڑ کھا بت وچت چتروس نظر بتس کن تمس سن سو کل گردن کن تروس نظر یس چانہ ہز سینس کن تروس نظر یس تامب ہچ سمجھا پتر بن کن نظر اتھے پہ شیشتر وغیرہ وغیرہ ام کھت لو لو مٹیریل اس لگت پہ سن پتہ اس چان پتہ اس تانبا پتہ اس شیشتر وغیرہ سٹیل وغیرہ اتھے پہ بن تامت پتہ اس زنگ تمس میچس دس آ بالکل تمس برابر ہر بہ ہر وش میں یہ کھا بیس نا یاد وی مس وی ون تمہیں جلدی امچ تعبیر کیا مس بادشاہ سلامت اس کی خواب وچن آسمان پہ آو کن پل وسط امس بتس بوڑھ کلس چور چور گو سرس زمین پھہلو یہ اس کن پلس تک گو چور چور ات پہ گو غالب ات تام تمام امن اس بتس اس چور چور گیا تس چورس پہ گو ام کن ہن چور غالب مس بالکل برحق ون سے میون خواب برابر ہر بہار چھ میں یہ وچمت مس وی ون تمہیں تعبیر ام خوابچ تعبیر کیا مس بادشاہ سلامت امیک تعبیر گو یہ ونکس موجود دنیا فخرس مبتلا کت مز اخ ملک دبن بہ سمسن کھت ترقی یافتہ سمجھا مش زیادہ قوت مش یو طاقت بہ سپر پاور پتہ گو فلانی سب پتہ گو فلانی سب پتہ گو تم دوس ایران تہ کسرا وغیرہ یہ مش سمسا سپر پاور قوم ان کے ساتھ ایران سہ گو سنک مانند یعنی پنس پانس تمام قومو کھت تمام دنیا کھت بلند سمجھن طاقت اعتبار دولت اعتبار ترقی اعتبار ام پتہ گو فلانی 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 قوم بس امش تعبیر گئی یہ بس اچھا یہ پکن پل کیا گیا فلانی قوم اس پر فخر کرن یعنی یا خود دبن یہ بوشین کو افضل یا دبن بوشین کو افضل یہ دبن بوشس اس پر دنیا اس میں بوشن چتا از خیالات چہ حق دبن بوشن کو زیادہ طاقت ہو میں برخ ایک نہ کینڈیڈیٹ اے دوران یہ سے کھا وش اے دوران کو اللہ تعالی پن نبی نازل یعنی رب کر پن نبی اخر زمان اس نازل یعنی حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ خاتم النبیین حضرت دانیال علیہ السلام فرمو اللہ تعالی کر اخری پن پیغمبر اس نازل یوتھی حضرت نبی علیہ السلام نبوت تھی یہ ساری فرق نہیں حضرت ختم کرے کیا نہیں یہ فرق روز نہیں کہ یہ اونچ نیچ نہیں روز نہیں کہ فلانی قوم گوئی مش ان کھت بہتر اس سے کہ فلانی وسط کالٹی لو کالٹی بگو شاہ صاحب تو گو
فلانی صاحب میں شبیت نبی و فرمال صلی اللہ علیہ وسلم بلکل حجت الودی کس موقع اس پر یہ تمام زمان جہلیت ایک چیز روز میں پنن قدم مبارکن تا فلانی ساری اچھن کا حقیقت کیا یہ کم موجب شاہ اللہ تعالیٰ بنومت فلانی صاحب شارو گامک وغیرہ لتعارف ہو بینکو کم موجب تعارف موجب فرمک عربیشن اجمیشن فضیلت اور اجمیشن عربیہ سوڑ فضیلت سفیدہ شن کرینس پر فضیلت اور مالدارہ شن گریب سوڑ فضیلت کیا یہ سارے اس بالکل اس پر اللہ تعالیٰ امتحان موجب بنومت کانش آئی خسن عطا کرنے کانش آئی سمجھا خسن نہ دینا کانش دولت دزمس کانش گربت اللہ تعالیٰ دزمس کان بنوون شاہ رکھتا کان بنوون نہ ہمیس سمیس سوڑ فضیلت نہ عربیہ اجمیہ سوڑ فضیلت فرمک انہا کرمکم اند اللہ اتقاکم اگر کان مکرم با عزت فضیلت غوچ سگو بس یہ ساری خود زیادہ اللہ تعالیٰ سے قریب چھو متقی پریزگار خدا سن فرما بردار یہ اس طرح کیوں دار مدار سکت پیٹ چھو آمالن پیٹ یعنی مکرم کس با عزت کس فرمو کہ یہ ساری خود زیادہ خدا سن خوتن اکرمکم عند اللہ اتقاکم تو یہ مجھے ساری خود زیادہ خدا سن متقی پریزگار بند تمیش باکن بڑ فضیلت یعنی تقوی عزیز فضیلت نہ کی دنیا اس نہ کی حسنس نہ کی علاقس نہ کی شارس نہ کی عربس نہ کی عجمس کن یہ یعنی فضیلت دین نہ امریکہ اس نہ اس لیے کیا بنا حضرت دانیل علیہ السلام اخ نبی گش نازل سوس لیے ساری فرق ختم کر تو بہرحال یہ فرق کس بڑھ گئی اس ختم تم ساتھ نے اس قیسر و کسرا مگر تم جگہ رسوات زلیل رو دیا تیز حکومت کا گرور کا تروز سارے انہوں مسلمان قدمت اللہ تعالی رو دیتی سارے جاہو جلالی سارے حکومت اسے بہرحال بس عرض کرن مخالف کم ساتھ چاہوا آسن اور موافق کم ساتھ چاہوا آسن یہ مسات انسان خدا سن فرما برداری کر تم ساتھ موافق ہوا یہ مسات اللہ عزم نافرمانی کر تم ساتھ سارے فضا اس مخالف من بناون قرآن پاک اسمس میں یوں بنو ما اصابا من مصیبت یہ ما ستے پریشنی واتن چھو فبی ما کسبت ایدیکم میں کہا گوڑت عرض اک اصول چھو اللہ تعالیٰ سن اس پریشنی مصیبت چھو پنی نحتن از کموئی چھو ظہر الفساد فی البر والبہر یہ ساسا زمین اسمس اور خشکی مس تریم اس فساد چھو پریشنی چھو گم چھو مصیبت چھو فبی ما کسب اللہ تعالیٰ فرمان فی البر فبی ما کسبت ایدیکم یہ شو پنی نحتن از سمجھا پنن یعنی پنی کرتوت پنی آمال اگل آمال رہی تل کیا شو تلی مسلمان عزت عطا کر بلندی عطا کرنا قرآن پاک فرماؤن وانتم الاعلون اے مسلمانو بلندی پیدا شتوئی حکمران شتوئی یہ تمام دنیا نچاہن تو انہیں اشارن تحت سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض البتہ کم ساتھ ان کنتم مؤمنین شرط شو یم ساتھ باوفا اسک مومن اسک سری ایمانی صفات چانی زندگی مز مومنانا صفات آشن اگر نا تل کیا تل کرت پستس ثم رددناہو اسفل اسا گٹیا سے گٹیا ہمز بناو تھی یعنی پست نیمت کریں گریم تیو مز سنو تھی گرائی تھی اللہ تعالی بچین اسے بارا جیسے سوری تمام دنی حالات چوشن تو ہیں تو بارا پشتو کان خاص تب کم انشان دھی کارن کی پشتو مجموعی سمجھاوا حضرت دانیال علیہ السلام تیو گو کہت تم سوزا کان خطا سمجھایو بکر اشکال اک دورت تم سوزا کان خطا نافرمانی کبو کر بنی اسرائیلن حضرت دانیال علیہ السلام پاکیزہ اوسناس پاک واز خدا سے متقی پرہیزگار مند مگر یہنی نافرمانی سبب بھشو حضرت دانیال علیہ السلام اتھے پر انتو دیبی مولی صوب شبال واریان شبا گسن بس اسی امت مجموعی حالت ہاں فسن چکن ساتھ نیک دیاز سمجھا کن ساتھ پرہزگار تبی شور فسن اسے بال کرن کیا اگر اس یسن چکی اج گس عزت بلندی میلیں آفیت گس میلن تمام دنیا گس سمجھا اج بروٹ کئی جکن جکن مانا سمجھا پاور گس طاقت گس اس میلن اور اج گس عزت میلن سب بلندی میلیں تیل کیا بس خدا سن دین اختیار گن توب اور ام پت آمالے صالح سود نش پرہیز گناہ نش پرہیز یہ بڑی بڑی گناہ چاہ اللہ تعالیٰ بچ سود گناہ شو بڑی بار گناہ بہائی ہن گناہ شو بڑی بار گناہ چاہے ممز آسے میں اولادن مز آسے میں بچی مز آسے یہ بغتائی ایک اس محل سزا ایک آق بچی ہے ایک سن بچی ہن بہائی سمجھو ایک اس محل سزا بغتائی سزا اس لئے کہ اللہ تعالیٰ بچین یہ لئے خدا سن عذاب شیون سوشن پتھ شنہ حدیث پاک اسم نے عائشہ قومی قابط اللہ شہید کرنے تیماسن قصدہ فرمک زمین گشاک سم سری دسن زمین اسم امی عائشہ قرار حضرت تیماسن نہ کی امید قابط اللہ حج کرنی تھی دواف کرنی تیماسن نیکی کرنی کی راز امید سہا عائشہ بالکل تیم تی دسن البتہ قیام دکھ دکھ اسم پر سری الگ الگ پنی پنی نیت وائد بار کھڑا تھے سمجھا اس لئے پچھ ہم تی بشیر اس لئے اگر اس آفیت سکون ضرورت چھتے لچے ضروری گناہ ترید خدا سن فرما برداری کن کیا مشکل چھاس سمجھن کام مشکل نیکی کریں سارے شوئیں باسم مشکل کام مشکل چھن اگر آکھ انسان اراد کرنا حضرت سمیان کو اراد سوری فراؤنیت
سوري ابو جهل سن لشکر تم سن سوري طاقت حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی ایمان ابن مشینت کے اگ ذرہ برابر ہکن دین سے دور کر کے حضرت آسیہ تری تنہا حکومت اس مس فرعونس نش تنے تنہا دین کرن تسلیم سوري فرعونیت سوري تم سن لشکر حضرت آسیہ سن اگ ادا ہشنم دینش دور کر کے ہشنا کہ ایک خاتون ال اراد کر مرد کر اراد کس طرح سمجھ بس دبن ہز ہیل بہان میں ہو از یاز یل فرعون لوٹ فرعون چلو حضرت آسیہ لوٹ گئی حالانکہ اوس کوس خاتون اس حکومت طاقت سوری ہم سناس مگر حضرت آسیہ ہز نم دینش دور کریت یل اک اراد انسان کرے کان چیز اک نس دین چھنت کے تمام دنیا باطلین اک زمانس اور اک انسان سیل ستا یس پورے ہمت اراد کر مش دین اختیار کرن تمام دنیا طاقت باطل لگن اک انسان سن دین ایمان کن تم چھنت کین بس اش پانے میں دبن ہز وناس چلن والن کہ ایم مانا کو نعوذ باللہ من ذلک وینا شری دین تھا سے اللہ تعالی کہ یہ کو بس یہ کو اللہ تعالی بچین اگر انسان صراط من کافر بنیو ہس وان شش حال ذری من اگر چ بہرحال سمجھا تا گنجائش کہ البتہ چواری خطرناک ایم مانا کو چلن چھم نہ کہ کیا چھم نہ چلن دین چھم نہ چلن ایم مانا کو نبی سن خدا سن دین چلی نہ مے کہ مے کیا چل یہ ہے شیطانیت گنا نا فرمانی بہت ڈسکو ڈانس چلے اگر نہ چلے تل چلے خدا سن دین نعوذ باللہ من ذالک یم شو والی خطرناک کتھ مس پن زبان سے ادا چھ اس سے بال کیا یل انسان اراد کرے تم ساتھ خطرناک زمان چون کے ساتھ یہ حضرت آسیہ سے مقابلہ پہ کرن حضرت سمیہ سے مقابلہ کرن اور تم ساتھ صاحب سے بھی مقابلہ کرن کیا تم کا دشوار چھ جنس پر کھڑا گسن اس کا دشوار چھن کیا کس کا چھس کرن اس کا ایک نس رکیت کیلس پان کھڑا گسو تو اللہ تعالی تکر بہرحال پت رفعت بلندی اللہ تعالی دین ون بوز کو عمل کرن توفیق کر سبحان اللہ بحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت